بابا ما فيديو بنالو آپ کھیلو میں ویڈیو بناؤں آپ سے نہیں بنائیں گے میں ایسے ہی رکھ لیتی ہوں ہاتھ نہ لگانا چاہیے کیسے بنا ہمارے ادھر بھی کر رہا ہے جانگی سینٹر یا جانگی کو صحیح ہے نا نا تو ہن تک رکھے گا اسلام علیکم آپ میرے بابا کے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اچھی اچھی کمنٹ دیں سبسکرائب بھی کریں لگتا ہے
السلام عليكم guys. السلام عليكم guys. آه. السلام عليكم guys. آپ بابا کو سبسکرائب کریں اور اچھی کمنٹ اور اچھی سیدھا کر کے بناؤ. ایسے ہی ہو ایسے ہی بابا بنا رہے تھے. فور مان دو. لاؤ تو تمہارا ویڈیو خراب ہو رہی ہے تمہاری سامنے سے رکھا ہوا ویڈیو نہیں بن رہی بابا ماریں گے کہیں گے ویڈیو خراب کیوں کرتے ہیں کون پھینک رہا ہے یہ محبوب لمبی یہ ہے بڈھا یہ ہے پھوسی اس کے نام پھوسی
تصوير تم ہی کر رہے تھے نا کیا یہ کیوں لائی ہے سامنے یہ سامنے لگاؤ ہاں دیکھ سکتے آپ گائز اوپر کا موسم بہت ہی ٹھیک ہے یہ دیکھ گائز بابا میری چل رہی ہے بابا آپ کی ابھی بھی چلا بھائی جانگیا